بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ڈاکٹر ملک عابد محمود، ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے، آپ سے مخاطب ہوں. میں آپ کو کچھ ایکٹیویٹیز جو پی ایچ اے کی جاری ہیں ان سلسلے میں سپرنگ پلانٹیشن کے حوالے سے، اس میں تھوڑی سی اپڈیٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ ہم نے مانکاٹ لال جنرل بس اسٹینڈ اور باقی جگہوں پہ پلانٹیشن کمپلیٹ کر لیا. اب ہم یہ پلانٹیشن کا پروسیس جو ہے وہ سٹی کی طرف لے کے آ رہے ہیں. اب شہر میں ہم چاہ رہے ہیں کہ جو کونو کاربس اور جو سفیدہ جو انوانٹیڈ اسپیشیز ہمارے شہر میں لگی ہوئی ہیں، ان کو ہم آہستہ آہستہ چونکہ ریپلیس کرنا ہے، تو ان کی جگہ پہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہماری لوکل اسپیشیز اور جو ہماری انڈیجنس اسپیشیز ہیں لائک ٹرمینیلیا ہو گیا، ہمارا یہ دوسرا سکھ چین ہو گیا، کاسیا فسٹولا ہے، ہمارا امل تاس ہے، اسی طرح ہماری پلکن ہے، تو یہ وہ پلانٹس ہیں جو ہماری آب و ہوا میں ویل سوٹ کرتے ہیں، تو ان کے ہم ایویڈیوز سارے شہر میں لگانا شروع کر دیے ہیں. تو الحمد للہ ہم نے یہ پروسیس تقریباً کمپلیٹ کر لیا ہے. اب اس کے بعد آپ چاہیں گے کہ یہ جو دو انوانٹیڈ اسپیشیز ہیں یہ ریپلیس ہو جائیں گی ان وانٹیڈ اسپیشیز سے. اس کے بعد ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کی بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے، پہلے ہم نے تھوڑی سی ڈپکشن کی ہے نامساعد آلات کے باوجود بھی، جو وقار چوک ہے اور گلوب چوک ہے، تو وہاں پہ ہم نے ایک پھولوں کا ایک شو کیا ہے، تو اس کو ہم چاہیں گے کہ آئندہ ہم اس کو بھی اور اس کا دائرہ کار مزید وسیع کر دیں. تو اس میں چونکہ سٹیزنس نے بہت اچھے طریقے سے اپریشیٹ بھی کیا اور لوگوں کو بڑی اچھی طریقے سے اس کی اب پتہ بھی چلا ہے کہ جی پھول جو ہے وہ بھی اس شہر کی خوبصورتی کے لیے بہت موضوع ہیں. تو اب اس سلسلے میں ہم چاہ رہے ہیں کہ جی اب لوگ پلک جو ہے مختلف چوکس ہیں ہمارے، باقی جتنی گرین بیڈس ہیں، میڈینز ہیں، ان کو بھی ہم ٹیک اپ کر رہے ہیں، اور ان کی بیوٹیفیکیشن کا جو پروسیس ہے وہ آگے جاری رہے گا انشاءاللہ. یہ تھوڑے دنوں میں ہی آپ کو یہ ایکٹیویٹیز نظر آئیں گی. میرا آپ سب سے سب سٹیزن سے، اس شہر کے جتنے بھی معزز سٹیزنز ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ آپ کا یہ اپنا شہر ہے، اس کو اپنے شہر کی طرح اس کو صاف ستھرا رکھیں، اور جو ہمارا نعرہ پی ایچ اے کا لیو گرین گو گرین، یعنی کہ آپ اچھے صاف ستھرے ماحول میں رہیں اور سب سبز ماحول میں رہیں، تو آپ کے ارد گرد جتنی بھی چیزیں آپ اس نعرے کو لے کے آگے چلیں. تو یہ ایک وی این جو چیف منسٹر پنجاب نے ہمیں دیا ہے پی ایچ ایز کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایڈوائزر ہمارے پی ایچ ایز میں آصف محمود صاحب، اسی طرح چیئرمین ہمارے علی فتافی صاحب، جو ان لوگوں نے ہمیں ایک وی این دیا، اس وی این کے مطابق ہم اس شہر کو آگے لے کے چلیں گے، جس میں آپ حضرات کا تعاون جو ہے وہ پی ایچ اے کے ساتھ ناگزیر ہے، اور آپ کی جتنی بھی کوئی تجاویز اس سلسلے میں ہوں آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم انشاءاللہ مل جل کے اس شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کریں گے. آپ سب کا حضرات کا شکریہ.